میں نے کہا کربلا کا ہے غم ایسا، میں چاہتا ہوں کہ اگر میرے لفظوں سے دو چار بندوں کا بھی آنسو نکل آئے جن کی آنکھوں نے وضو کر لیا تو اس سے بڑی بات کوئی نہیں ہے، کیونکہ میرے امام کی غربت اتنی ہے کہ اس کو سہارا دینے والا کوئی نہیں تھا۔ کربلا میں وہ ظلم ہوا ہے، کربلا میں وہ غربت ہوئی ہے بابا جی، جو اس سے پہلے کبھی کسی نے نہیں دیکھی۔ جو کائنات کے بادشاہ ہیں، جن کی خاطر یہ ساری کائنات بنائی گئی ہے، جن کی وجہ سے، جن کے حق مہر میں یہ سات زمینیں اور یہ آسمانیں تھی، ہر بندہ انہی کا کھا رہا ہے، چرند پرند 18,000 مخلوقات انہی کے واسطے سے کھا اور پی رہی ہے، مگر میں اس مظلومیت کی کیا داستان بیان کروں کہ جن کے اپنے پینے کے لیے ایک گھونٹ پانی بھی نہیں تھا، 6 ماہ کے بچے کو بھی ایک قطرہ پانی نہیں ملا، اور کربلا کا ہے غم ایسا کہ اس کے اوپر بندہ بابا جی بات کر ہی نہیں سکتا۔ کربلا کا ہے غم ایسا، کتنی لاشوں پہ گھوڑے دوڑے، کتنی لاشوں پہ گھوڑے دوڑے، اصغر نے پانی مانگا ہے، 6 ماہ کا لال ہے۔ بابا جی انصاف سے مجھے بتائیے کہ 6 ماہ کا جو نومولود بچہ ہوتا ہے، جو ابھی ماں کو ماں بھی نہیں پکار سکتا ہے، اس کے لیے کتنا پانی ضرورت ہوگا؟ لیکن جو جواب آگے سے ملا ہے، 3 منہ والا تیر لگا ہے۔ میں اس حسین کی کون کون سی غربت تمہارے سامنے بیان کروں کہ جس نے کبھی جوان بھائی کو کندھوں پہ اٹھایا ہے، جس نے کبھی اکبر کے سینے سے بچی نکالی ہے، جس نے کبھی اسکر کو ہاتھوں کے اوپر اٹھایا ہے، جس نے کبھی قاسم کے ٹکڑوں کو اکٹھا کیا ہے۔ میں اشارے میں بات کرنے لگا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، کوئی بندہ میرے سے ناراض نہ ہو، میں دعائیں لے کے یہاں سے جاؤں گا۔ میں کہہ رہا ہوں کربلا کا ہے غم ایسا، کتنی لاشوں پہ گھوڑے دوڑے، ننی گردن میں سہشا نہ آئے، شباب سینے میں برچھی گھائل، ننی گردن میں سہشا نہ آئے، شباب سینے میں برچھی گھائل۔ بابا جی کیا غربت ہے اس بی بی کی، 4 سال کی مظلومہ کی، جو ظلمیت کے سامنے اپنے بابے کے گلے کے اوپر خنجر چلتا ہوئی دیکھ رہی ہے، اور ساتھ میں ظالم اس کو مارتا بھی ہے اور اس کو تانے بھی دیتا ہے۔ بنا بنا اپنے چچا قاضی کو کہا گیا تیرا غازی، کربلا کا ہے غم ایسا، کتنی لاشوں پہ گھوڑے دوڑے، کربلا کا ہے غم ایسا، کتنی لاشوں پہ گھوڑے دوڑے، ننی گردن میں سہشا نہ آئے، شباب سینے میں بچی گھائل۔ میں کہہ رہا ہوں صفاقی نے جو ہے دور اتارے، جفا نے اتنے تماچے مارے، بی بیوں کے حیرے میں جل گئے، شریعتوں کے حجاب چھن گئے۔